بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم. محرم الحرام کا مہینہ ہے اور عاشورہ کا دن آنے والا ہے. محرم کے حوالے سے کیا شریعت کی تعلیمات ہیں اور اس کے اگینسٹ ہم کیا کچھ کر رہے ہیں, اس پر میں کچھ دیر آپ کی خدمت میں کچھ باتیں عرض کروں گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ رمضان کے بعد سب سے زیادہ فضیلت والے روزے محرم کے ہیں. وکما قال صلی اللہ علیہ وسلم, صحیح حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کے بعد محرم کے روزوں کو سب سے زیادہ فضیلت والے روزے قرار دیا, اور خاص طور پر عاشورہ کے روزے کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پچھلے ایک سال کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے,